أمس فوجد أمس هذا وسيا دون يفترس يفوجد بني تنس إنساني قتل جب هوا ہے إسا إنساني قتل هم دوبارا پورے ڈسٹرکٹ کلگام میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں منشیات خودکشی اور قتل یہ تین ایسے جرائم ہیں جو آج کل جموں کشمیر میں تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور سرخیوں میں بھی ہے. السلام علیکم آداب, آپ دیکھ رہے ہیں جے کے نیوز پوائنٹ, میں ہوں آپ کا دوست فیاض جمال بٹ. ناظرین, کل شام دیر گئے ایک خبر جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے کافی زیادہ وائرل ہو رہی کہ سپٹ دیوسر میں ایک لڑکی کی لاش جو ہے وہ لٹکی ہوئی پائی گئی ان کے سسرال میں. اس لڑکی کے گھر والوں نے کہا کہ اس بچے کو سسرال والوں نے جو ہے پھانسی دی ہے, جبکہ لڑکی کے سسرال والوں نے کہا کہ اس لڑکی نے خود پھانسی اپنے آپ کو دے دی. پوسٹ مارٹم کا رپورٹ آنا باقی ہے. جب دیوسر سپٹ سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے آج ایک پر امن احتجاج ڈی سی آفس کے سامنے کیا, ہم نے جب پولیس آفیسر سے بات کی تو ایک پولیس آفیسر نے بتایا کہ اس کے متعلق کیس جو ہے ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہوئی اور تفتیش جو ہے وہ جاری ہے. آپ کو بتا دیں کہ اس پرامن احتجاج میں سپٹ دیوسر سے تعلق رکھنے والے نوجوان, بچے, بزرگ, عورتیں آج ڈی سی آفیس کے صحن میں پہنچے اور خلاف احتجاج کیا ہے, اور ان کا صاف یہی کہنا تھا کہ ہمیں انصاف چاہیے. مزید انہوں نے کیا کہا, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. آپ جے کے نیوز پوائنٹ کے ساتھ بنے رہیے گا. بہت غلام حسن وانی بس روزان چکپورہ بیمڈور یت ون امس بچی ست وات کال پہ جگڑ کر امہ دس یہ اخ بروٹ مالن آمت مالن آمت تو پہ آو امس خاندار صبح پہ دس ول سا وی ہسا تھی اس مل بہن وی اس مگر وی تل سا یہ سون وون پن تو سوری تور اس یہ چھ پہ جناب محترم یہ گئی امی دو رات کہ صبح پہ دہ صبح پہ دہ بجن فون فون یہ ہے بچی ہسا گئی ڈیتھ امس ہسا گو ہائی پریشر یہ ہسا گئی ڈیتھ مطلب ہسپتالس من نسا اس امس پن کہ وس سی ہسا اتو سول دو تریو لڑکو انم یل اس وچ اس دو ڈاکٹرس اس دس یہ ڈیتھ گمت ام دپ امس فوج امس حض اس دون پوسٹس یا فوج دت بنی تمس حس ونکن نیل رویت زنگ تس نیل رویت نر تس نیل رویت ان کورن اتن اس چونچہ کرت پتہ وون اس اکس بیس تم سن ہش دپ دپن ہے مے ہسا کر یہ امس چین لمن لمن امی ستس آو امس یہ کھٹس کھچ اس دپس اگر یہ میائی ٹھیک کیاز کر چین لمن لمن یہ چونی اس تہ کال یہ سوری سون نیو صبح سوز بہ مرت لہذا کرت اس یہ پتہ بس انصاف ضرورت بس باقی سوچ گزارش یہ کہ ایڈمنسٹریشنس کہ اس دیتو انصاف بچن دیتو انصاف یہ امس یوت بچن ہند مسلہ کی یہ سارے بچن ہند مسلہ کی دوبارہ گھس نیت مسلہ گھن کن جائیں بار بار یت پہ زن زبر بیس گھس مجبور کر سات سات یہ جلسہ کرنا کیا گھس ات حوصلہ کر اسان لکن تکلیف دن تیل تائیں ونکن اڑی اس دپ ونکن اسا نیرو اڑی لہذا کر اگر نا انصاف دی اس تیل ہسا روزن سن دھرم جاری. کل جیسے ہی ہم نے سنا ہے یہ واقعہ ہوا ہے سپت میں, یہ ہماری جہاں سے میں بلانگ کرتا ہوں میرے گاؤں سے بیٹی بلانگ کرتی تھی, کل جب یہ ایسا شرمناک حادثہ ہم نے سنا ہے سوشل کرائم جو کل انسانی قتل جب ہوا ہے, ہماری ڈیمانڈ آج یہ ہے, کل میں نے بڑی پیشنس کے ساتھ لوگوں کے جذبے روکے ہیں, انہوں نے وہاں جانے کی بات کی تھی, میں نے بولا نہیں ہم قانون کے اندر اس کو لے لیں گے, قانون سے ہی ہم کامیاب بھی رہیں گے, انصاف بھی قانون سے ہی ملے گا. اور آج ہم نے مارننگ میں ہی پورے گاؤں نکلے, عورتیں نکلے ہیں, بچیاں نکلی ہیں, بچے نکلے ہیں, اور ہم نے موو کیا ہے ٹورڈس ڈی سی آفس. ہم نے سوچا ہم اپنے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی نوٹس میں اس کو لائیں گے, ہم اپنا پردرشن وہاں پہ کریں گے, اپنا پروٹیسٹ درج کریں گے. ہماری ڈیمانڈ ہے, دیکھیے ایسا انسانی قتل ہوا ہے جس پہ ابھی تک کوئی اریسٹ بھی نہیں ہوا ہے. خالی میں نے ایس ایچ او صاحب سے بات کی, انہوں نے بولا 174 ہم نے دیا ہے اس میں, اور مجھے ہمیں پورا بھروسہ ہے ایس ایس پی کلگام سے, ڈپٹی کمشنر کلگام سے پورا بھروسہ رکھتے ہیں. میں نے اپنے پورے علاقے کے باشندوں کو کہا ہے کہ آپ ویٹ کرو, پیشنس رکھو, پورا بھروسے کے ساتھ ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے. ایسا قاتل, ایسا انسانی قاتل ہم دوبارہ پورے ڈسٹرکٹ کلگام میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں, اور جب تک اگر ایل جی صاحب تک پہنچنا جائے وہاں جانا پڑے گا, ہم وہاں بھی جائیں گے, اور انصاف ہم بیٹیوں کو ضرور دلوائیں گے.